السلام علیکم ناظرین, گڈ مارننگ جین کیو میں آپ کا خیر مقدم, خوش آمدید اور سواگت, ڈھیر ساری دعائیں ہر لمحہ آپ کے لیے, نوید مسرت لے کر آ جائے, لبوں پہ مچلتی ہوئی یہ دعا ہمیشہ آپ تک پہنچے, اللہ کرے. مگر آج ہم آپ کے ساتھ بنے رہیں گے ایک گھنٹہ پورا, اور ایک خصوصی آج آپ کے ساتھ محفل جمے گی. یقیناً وہ جو کہتے ہیں نا کہ زندگی میں جب ہم ایک پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں تو بہت ایسے آب لپائی کے نشان بھی ملتے ہیں اور نقش پا بھی ملتے ہیں. زندگی کے آب لپائی میں کیا کیا ستم ڈانے پڑتے ہیں انسان کو, وہ قصہ الگ, لیکن جو نقش پا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں ان کا اپنا ایک ذریعہ ہوتا ہے. کشیر پرتیشا اکثر بیشتر ونان کے پات کن یہ کیسا راوان شو سو اکثر یاد پیوان, تو فراق صوبن خوبصورت شعر شو چھ ڈیر ہرد پانک جائی جائی باغس مز, چھ ڈیر ہرد پنک جائے جائے باغس مز ون کو ثبوت انن چھ بہار آمت اس. یل تی بہار یاد پیوان تیل چھ خزاں پنن اخ احساس یہ دیوان کہ کچھ تو ہم ہے جو ہم سے بچھڑ گیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری ایک بہت ہی عظیم فنکارہ یزن تریم دہائی بیسویں صدی کی تیسری دہائی میں جو پیدا ہوئی تھی, اور جس نے اپنی ایک موتر آواز سے, موتر ساز سے, موتر فضا سے ایک الگ اور منفرد اور جدید اور الگ انداز موسیقی کو دیا تھا, فنکاری کو دیا تھا, تمس متعلق کوشی تم ونان کہ مخبرن مخبرو برساو صبح صبح سزنو صبح صبح سامتی پز پٹھ مخبرو آواز اخ فنکارہ. آپ کو یاد آیا ہوگا یقیناً, اور وہ بلانے والی بات ہے ہی نہیں, وہ آواز زندہ رہے گی. میں راج بیگم کی بات کر رہا ہوں. شردھانجلی پیش کرنے کے لیے آج کا پورا پروگرام میں آج رہوں گا آپ کا میزبان زاہد, اور مجھے خوشی ہے کہ آج میرے ساتھ ہے میرے عزیز مسعود. بہت بہت شکریہ. چلیے, آپ کو یاد تو آیا کہ اور بھی کوئی ہے آپ کے ساتھ اس پروگرام میں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے راج بیگم کا تذکرہ کیا, پدم شری راج بیگم کے بارے میں جس دن وہ انتقال پر ملال کی خبر آئی, اس دن شام کو خصوصی پروگرام دوردرشن سے پیش کیا گیا, اور 27 کو پھر اکتوبر کو خصوصی مارننگ شو بھی ہم نے پیش کیا تھا, اور اسی کڑی کو آگے بڑھاتے ہوئے کیونکہ راج بیگم حق چھو سہکنے پر ادا کے ستکے تک حق ایسپرٹ چھو سو ادا کرنے وغیرہ سلسلہ وار اخ سیریز اخت پروگرام تھاؤ سو تک کام تہند باپت. تو بیٹ ناظر محترم, فن تو فنکاری کت کران یہ عجیب اخ دنیا گاہے چھ فن پار فنکار سند بجر ست مقبولیت کن تھدن پائیدان کھسان, تو گاہے چھ فن پار زن فنکار چھ تم سند شہرت باعث بنان, مشرت جانان ژے کر یاد پیمے بہ یم تہ بات کنن گسان چھ پدم شری راج بیگم سے یاد پیوان. اتھے پہ کم بات یت پہ زاہد صاحب تھی ونان کہ تم بات وسیع گلن نامے بہار یم تم بات گسان صرف تو صرف راج بیگم زن ذہنس پہ تم سن ناو زن سہ ذہنس مزید نقش الگ چیز یوز میں یم زن آج اس سی بالکل مہمان نے کی بلکہ ساتھی سین اس آج اس پروگرامس من تم آج زیادہ سان کھت زیادہ بہتر پتہ تم تمہن ست وچمت بیٹمت اخ آواز ڈفرنٹ الگ منفرد یعنی مشن باسان کہ راج بیگم ہز آواز کے بن نئے سر تہ کن جائے یا ہوک تک نقل تک, اور سب سے اچھا گانا جو ان کا مطلب آج بھی میرے کانوں میں گونج رہا ہے, روم گیم مجھے اقبال صاحب کا وہ بہت خوبصورت سا مصرع بھی یاد آتا ہے, نہ بچا بچا کے تو رخ سے تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. خبر کا اتنا سوچ دل پھٹ مت اس فنکار کی اس کو اتنی شہرت ملی اور اتنا فن اللہ نے ودیت کیا تھا. تو ایک زمانہ بہت سارے لوگوں نے یہ مان چکے ہوں گے, ایک زمانہ وہ بھی تھا جب لوگ نہیں آتے تھے باہر گانے کے لیے, لیکن تب اس نے ایک تواریخ رقم کی بے کل نمت وری پنی زندگی ہند تسمز اگر زن دہو وری کا بچپن تراو اتھی پنسہ شیٹھ وری پتہ دین ات فنس پتہ یوت جلا فنس بخشن زندگی کے ان کے جو نشیب و فراز رہے ہیں اس پہ ہم بات کریں گے, کیونکہ آج اس پروگرام میں, کیونکہ اس سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ ہم نے خصوصی پروگرامز پیش کیے ہیں اس سلسلے میں, لیکن آج اس پروگرامز میں آج آسن وادی ہند نام اور فنکار اس سے یہ پن پن انداز خراج عقیدت پیش کرن مرحوما راج بیگم, تو آغاز تے کرو ہندی بالکل ٹریبیوٹ تے اگر دمو ٹریبیوٹ تے دمو تے آواز سے آواز کر شروعات ہے کہ پروگرام وچ ولی بوزو راج بیگم ہٹی کی خوبصورت بات
پترو ملک چار ولزار بو زمنا وسیلے ان تن ناظرین خیر مقدم تہن بے اکلٹی گڈ مارننگ جین کے اس مسجد کی زنس آز عرض کر کہ راج بیگم جی پیٹھے چھ آز پورا پروگرام انشاءاللہ محسوس تھی سبزی تو تو مگر یاد تھی پی واریہ کیسا کہ نہیں مرتے ہیں وہ لوگ جو اپنے پیچھے کچھ نہ کچھ چھوڑ جاتے ہیں, خاص کر یہ آواز تب تک قائم رہے گی جب تک عرض عرض پہ پورے دنیا میں زندگی قائم ہے. محسوس صاحب امبروں کی اس کرو آج پنجن میں سچن سات بار اس سے پہلے
چاہیے چلتے ہیں, ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, پھر واپس لوٹ کے اپنے آج کے ساتھیوں کے ساتھ بات کرتے ہیں. یدوے اچھ بند کرو تو خدای سنزن دسمسن نیامسن ہن تصور اچھن مزانو. گوڈنش تصویر یس وطلے سواسی یقینن کوریز. یہ کور چھ پزی مرکز بنیاد زندگی ہنس, بنیاد پگہچ علامت رسرچ تو خوشحالی ہنس. مگر یہ تصویر رٹ تیل پنن رنگ یل اس کور آس, یل اس محفوظ تھاون, یل اس پرناون تا اک مستقبل دموس. یہ تصویر رٹ تیل رنگ یل اس کوری ہند وجود سمجھ. کور کچا حص یہ ہے کہ بس اک کوری مول ونت, ام سند وجود سیت کت چھ زندگی تہ گرس رنگ ہران. تمیک انداز ہیکو تہ تمو گرو سیت کرت, یت کور پلان چھ یت کور پران چھ. کور کچا صلاحیت چھ خدائن دسمس, تمیک انداز آسو تہ ریو اولمپکس سپد. کور چھ واقعی سانہ گرچ سانہ سماج شوب, بس شرط چھ یہ اس رچھون یہ اس پرناون یہ اس دمو تمس پن وجود بدی کڑنک موقع. کور تھون پت پرن تو پت وچھو خوش تراون ڈاف سانن گرن منز سانس سماجس منز. وقفے کے بعد آپ کا پھر سے خیر مقدم آپ کے اس اپنے پسندیدہ لائیو شو میں, اس کا نام ہے گڈ مارننگ جین کے. اور ناظرین محترم, اس سے پہلے کہ آج کے جو ہمارے مہمان ہمارے ساتھ رہیں گے اس پروگرام میں, اور جو ہمارا آج کا جو پروگرام ہے پدم شری راج بیگم کے حوالے سے پیش کرنے جا رہے ہیں, ایک اناؤنسمنٹ اس سے پہلے کرنا چاہیں گے کہ جیسا کہ ہمارے ناظرین جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں سے جو پروگرام ہے ٹیلی کلاس روم وہ براہ راست ہر سنڈے کو پیش کیا جاتا ہے, وہ آج ہوگا. اور آج کا جو ٹاپک جو ہے اس کے لیے پوئٹک ڈیوائسیز ہے. یہ پروگرام آج آپ دیکھیں گے اتوار کو اور 11:15 پر براہ راست سری نگر دور درشن کی کاشی چینل سے. اور ہمارے آج کے جو مہمان ہمارے ساتھ رہیں گے اس پروگرام میں, میرے بائیں جانب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, وحید جیلانی صاحب ہیں, اور ان کے بالکل ساتھ تشریف فرما ہے محمد سعید. السلام علیکم, دونوں کا خیر مقدم. اور میرے اس طرف بیٹھے ہوئے ہیں راجہ بلال صاحب, السلام علیکم. اور ان کے ساتھ شاہی ممتاز صاحبہ, آپ کا بہت بہت خیر مقدم. اور یقیناً آج ایک ماحول یقیناً بن چکا ہے جب ہم بات کرتے ہیں ایک مہان کلاکارہ کی. وحید صاحب, راج بیگم سے کوتا رو تو ہے فن کری دیا حوالہ واسطہ. راج بیگم جی ہند بوز بوز تو ہچمت سٹارٹ کورمت بان اس پر, لیکن میری ذاتی طور ان سے وابستگی رہی. میں نے کچھ پروگرامز کیے ان کے ساتھ, کچھ فیسٹیولز انوگریٹ کرائے ان سے. ان کا جو کنٹریبیوشن ہے اس کو ہم کیا روشنی ڈالیں اس پہ. پوری دنیا کو معلوم ہے کہ راج بیگم جی کس ہستی کی مالک تھیں. جی, تہند کنٹریبیوشن, تہنز آواز اک منفرد آواز یہ زن اس کمی کال برو بیون گئی, تہنز ہستی اس الگ تمام یم زن عزت افزائی پزہن گھنے تم گئی تم پدم شری ملو, اسٹیٹ ایوارڈ ملو, سنگیت ناٹک اکیڈمی ایوارڈ ملو. تو تہد دت تات وقت مز یل زن سانین ماجن بین اس نبر نیرنس آسان مطلب اجازت تمہ سات کور تمو خاص کر آرٹ کے معاملے میں اگر کوئی لڑکی کہتی کہ میں آرٹ اپنانا چاہتی ہوں تو بالکل اس میں ریسٹرکشنز تھی. تب انہوں نے شروع کیا اور ایک انسپریشن کی طور پہ باقی خواتین کے لیے رہیں.
شمیمہ آزاد، کیلاش مہرا جو آج کی ہماری گلوکارہ ہیں، مہمیت ہے، شازیہ ہے، شاہی ممتاز ہے، اور اپنے آپ میں ایک انسٹیٹیوشن تھی میں یہ کہوں گا، اور ان کی آواز ایک بدون آواز تھی، ایک منفرد آواز تھی، اور ان کے خاص کر لائٹ اور فوک میوزک میں جو کنٹریبیوشن ہے، ہم چاہیں گے کہ ہم ان کے جو ان کا جو مشن ہے ہم اس کو پورا کریں، انشاءاللہ تعالی انہی کے نقش قدم پہ ہم آگے بڑھتے رہیں اور اپنے اس آرٹ فیلڈ کو کنٹریبیوٹ کرتے رہیں۔ مطلب اکثر بیشتر زبانان کی اس کے اشتکور عرض مسعود بھائی نے بھی کہا کہ منفرد رشتم، ڈفرنٹ رشتم، الگ رشتم، بالکل نقل تے اوک نصاب دیت، بالکل۔ تو ہم ساتھ تمن سید کرو مشو ماشاءاللہ، آپ اس میں اپنے فیلڈ میں ماشاءاللہ خود ایک ماسٹر ہیں، آپ کو کیا ان کی آواز میں کیا الگ لگا تھا؟ مجھے تہنز آواز مزہ اک کشریت، اس میں آپ کو بالکل جو جب وہ گاتی تھی تو لگتا تھا کہ یہ ایک کشمیر کی نمایاں آواز ہے۔ کشمیر اور کشمیر، یہ دو ایسی چیزیں ہیں کہ کوشر تو اس پورا تھا، بالکل، تم اگر اکھ لن تو گہون سس کوشر ہندس دلس میں سیدھی وسان، اور سب سے بڑی کامیابی وہی ہوتی ہے گلوکار کی۔ آپ اس کو چھوڑ دیجئے، آپ نے سیکھا کہاں ہے، انڈین کلاسیکل سیکھا ہے، صوفیانہ سیکھا ہے، لیکن جب آپ مائک کے سامنے ہیں آپ کیسے پرفارم کرتے ہیں، وہ سب سے بڑی اللہ کی عنایت ہوتی ہے ایک آرٹسٹ کے لیے۔ تو تمن اس اللہ تعالیٰ پچومت، اور تہذ ہر کانہ بوت اس مقبول گسان تو تتھ اس قبولیت تھی۔ بالکل، جب بھی وہ نغموں کی آپ نے ہم نے بات کی کہ پہچانے سے کیا سن برتن ہے تم سن دے سے تم سے راج بیگم ذکر کران چھ، تو وہ چھو بیل سے پاتھ کال سے سکات کران چھ۔ اگر بالی ووڈ کی بھی بات آپ کریں، بالی ووڈ میں جب سہگل کا دور تھا، کے ایل سہگل کا دور تھا، اس کے بعد جب کشور آئے، رفیع آئے، تو انہیں بھی پہلے اسی پیٹرن میں گانا پڑا پڑا، بالکل، پھر انہوں نے اپنی پھر اس کے بعد اپنی شناخت بنائی۔ اسی طرح راج بیگم نے جو طرح دیا، جو انداز دیا، پہلے شمیمہ آزاد ان کو بھی وہی اپنانا پڑا، کیلاش میرا وہی اپنانا پڑا، یعنی جب اس پانی جس سے چھاپ اک لائن اک کر کریٹ کر مس کی تب سائے نہیں کرتا اس پر پکا۔ میں بھی جب آپ آئی تھی اس فیلڈ میں آپ کو بھی فالو کرنا پڑا کہیں کہیں پہ راج جی کو، جیسے کہ مسعود صاحب نے فرمایا کہ شروعاتی دور میں فالو کرنا پڑتا ہے، کسی کو انسپریشن لے کے آگے بڑھنا پڑتا ہے، جی، تو ایک چیز کو لے کے میں راج بیگم جی کو سلیوٹ کروں گی، اور خالی ان کو نہیں، ان کے ساتھ ساتھ ان کے شوہر کو بھی سلوٹ کروں گی، کیونکہ اس دور میں عورت کے لیے نہیں بلکہ مرد کے لیے بھی اس فیلڈ میں آنا بہت ہی مشکل تھا، تو ان کے لیے اس فیلڈ میں آنا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کے شریک حیات کو ان کو اتنا سپورٹ کرنا اور ان کو اتنا سراہنا کہ وہ اچھا گاتی ہیں اور ان کو آگے بڑھنا چاہیے، تو اس چیز کو میں بہت زیادہ لائک بہت آئی لک اپ ٹو اٹ، بہت اچھا لگتا ہے ایسا سوچ کے کہ ان کو کوئی سپورٹ کرا تھا اور وہ اس دور میں اتنا آگے بڑھی، بے شک ان سے انسپائر ہو کے اور ان کی وجہ سے اتنے سارے انسٹیٹیوشن، وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے جیسے وحید صاحب نے فرمایا کہ وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے، اور ان کو کتنے سارے لوگ، کتنی ساری مہمیز اور کتنی ساری شاہی ممتاز فالو کرتی ہیں اور ان کو دیکھ کے سوچتی ہے کہ ہمیں بھی ایسا ہی کچھ کرنا چاہیے، تو ایسا میں بھی فیل کرتی ہوں۔ لیکن خوش قسمت ہیں آپ کہ آپ کو ایک ایسا ماحول ملا جہاں آپ کو اتنی کٹھنائیں نہیں ملی جو راج بیگم نے حاصل کی تھی۔ غلام قادر لنگو صاحب احتساب ہمارے کیسے انگلی پکڑ کے لے کر آئے ہوں گے، یہ ہم امیجن کر سکتے ہیں جب انہیں ریڈیو لے آئے ہوں گے، ماشاءاللہ آپ تو آپ دونوں بیٹھے ہیں دائیں طرف میں ہمارے ساتھ، تشریف فرما ہے۔ یوں توش راجا صاحب، راج بیگم ہند بہت کانچ بہت کانچ کمپوزیشن کانچ ونکن چیز تو وچان چوں، وہ سنتے سنتے آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے ایز اے سنگر؟ ظاہر سی بات ہے دپان یتمن صداقت آسے سو مطلب پاکیزگی آسے سو دور اس گولڈن دور ڈائنمک دور، تمہ وز آسان مطلب آرٹسٹ اس آسان پز پٹ آرٹسٹ تمس اس سیاست آسان کی، جب اس ٹائم پہ گانے بنتے تھے تو سبھی سادگی کے ساتھ بنتے تھے اور وہ مطلب باوضو ہوتے تھے سادگی سان، دل اسک صاف آسان، کمپوزر اس کمپوزیشن بناوان، تمس اس بڑا آسان سنا تس ست سو ایموشنل اٹیچ اس آسان فلی، تمس اس ذہن سی مز آسان کہ مے آسان پونس مے پونس رٹن ات پگہ، سو اس آسان تمن شوق، سو اس ٹیم ورک آسان سوری، نتیجہ اس نیران کہ یتھے سانگ اس بنان سو اس دلن سارنی دلن مز آسان تیرت گسان، یہ اس اک بیسک ایشو مطلب عقید اک مے پنن یہ تم وز وقت اس تم یت کن بناوان، تو بہ ون ونکس تہ بنان سانگس ونکس تہ مطلب میوزک بنان، تو مگر کی چیز اسم اس مشرمت مطلب یہ گو ون اک چیز سٹارٹ گو ون یہ گو ون کمپوزر ہوتن ون یہ کمپوزری ہند نیا دور ہوتن ختم گھن یہ سنگر پانے کمپوزیشن بناوان مطلب تی چیز، مگر اس کوشش کران انشاء اللہ
أس پكناو تہد اس یہ مشن تم پكناو اس برو پكناو تم كمپوشن تمو ترو پات كن واريا سرمائے خزان يت ونو اس كيا تو سہ سان خطر كم كيا سہ واريا اسى گسو وترين تت پيٹ بالكل انشاء الله اس كرو كوشش عرض تہ كرو اتھے پيٹ كہ كيہ بات اس سہ سہ پہچان ہی بنے مت سنگر بالكل وہ سہ مشرف سہ جانان اس برتھ گیا واریا آسن کم دوس یمن یا اس پتہ کہ امیک شعر کم چھ واریا کم دوس پتہ کہ یہ چھس بھی اساں مگر صرف چیز اس پتہ کہ یہ راج بیگم آواز گیتوں کی پہچان بن گئی وہی پہچان تو باسان میں راہی صاحب چھ راہی صاحب مطلب اتنے ہمارے مہان رائٹر ہیں بالکل راہی صاحب نے ایک بار خود ہمارے ایک محفل میں ہم سے کہا تھا کہ رہے سو زانہن کم مگر رہے زانن وول تم یمزن تم تم سن بہت گیوان بالکل ہماری مطلب وہ کہتے ہیں کہ اگر ہسا جسم چھ شعر تک چھ روح دیوان کمپوزر اینڈ سنگر اس کو زندہ کر دیتے ہیں یعنی مے چھ ونکن تہ یاد اگر رہی صوبن اک بہت تہ نیو یزن اشرف صوبن کمپوزیشن کر تو وجے مالا صاحب تو باقی وہی صوبن تم چھ مختلف شاعر زندہ روز دا باپت چھمران لوگ مارا لوگ سو مارا رکھنا آج بھی لوگ جانتے ہیں اس کو ایسے ہی جیسے بہت سارے ایسے یہ اشعار ہیں جو راج بیگم نے جن کو جلا بخشی ہے جن کو جاویدہ کر دیا ہے لیکن میرے میں یہ کہنا چاہتا تھا خاص مجھے یہ ذہن میں آیا کہ اتکن جن احمد جی تون دبن خاندارن سے دیتو سپورٹ حالانکہ لوک ہشن تیمی سپورٹ دیوان فیمیل سنگرز کے بالکل شاہی جی کو تو ماشاء اللہ بہت سارا سپورٹ گھریلو بھی ملا ہے اور ایک بار انہوں نے گڈ مارننگ جین کے میں کہا تھا کہ انہوں نے ماشاء اللہ ان کے جو نیکسٹ پارٹ ہاف بیسٹ ہاف ہیں انہوں نے بھی ان کو بہت سپورٹ دیا اور ماشاء اللہ وہ بھی خود اسی فنکاری کے ساتھ ہیں کتھس تہ باسان راج بیگم جی ہند جو ناؤ دت فنکاری تہد آسن تو موجود ونکن تہذ آواز کتھس روز ہمیشہ زندہ مطلب اس مطلب فخر تمہن پہ تم مطلب نیک دل تران ملاقات کبھی ہوئی ان کے ساتھ مطلب ایک بار ہوئی ہے ملاقات اچھا اچھا کیسے لگی آپ کو راج بیگم ایز اے لیڈی دل اتنا اچھا ہے کہ گانے تو الگ گانوں کی تو الگ بات ہے ان کا دل بہت بڑا ہے تبھی وہ اتنا مطلب ان کا نام ہے بالکل ان کی شخصیت کی گلی میں ایک نرمی ایک وہ نہیں ایک اتنی شفقت ہونا وہ شفقت سے جو آپ کے وہ سر پہ ہاتھ پھیرتی تھی شاید ہم میں اتنی ندامت نہیں ہے جتنی میں نے ان میں پائی ہے اکشر شو ان کے نیم ساتھ زانہ اس وقت گڈ مارننگ جینڈ کیس میں بھی اچھے تو ایک فہان فنکار ہیں اس کا چکر ہیں تو مہان فنکار سنچے تھے فنکار ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں تب انہیں ٹریبیوٹ شو دیون ایک اس فنکار آئے تو جمعہ سا کاتھو سیتی ہوتا وہی سب میں کر گڑے عرض کے ان کے گانے ہم نے سنے ہیں تو تبھی تو ہم اس مقام پہ آئے ہیں یا انسپریشن انہیں سے ہے اور ان کے گانے آج بھی گاتے ہیں کہیں بھی کانسرٹ ہو کہیں بھی پروگرام ہو تو ان کے گانوں کی فرمائش آتی ہے بلکہ شاید مجھے یاد ہے کہ شاید جب محمید نے شروع کیا تو میں نے ان کے لیے ایک دو گانے راج بیگم جی کے بھی تیار کیے تھے جب جو ان کے پاپولر ہوئے تھے تو ریکارڈ کر کے تو تبھی تب سے محمید کا نام ہے یا ان کو وہی صاحب جیسے فنکار آج کیا ٹریبیوٹ پیش کریں راج بیگم جی ہن سری بہت پسند یم تہ ہت ورد زبان یم تہ اس تم سارے لکن ورد زبان مگر اخ ٹریبیوٹ تمن پیش پنہ آواز مز غلام نبی گوہر صاحب بات اچھا کیا ون اے دوست سے کم کم قسم ویتر کیا ماشاء اللہ کیا ون اے دوست سے کم کم ستم ویتر کس زہر غم کر نوش میں کم نیز چھک ویترائی میں کیا بنائی ای دوست سے زہ کر وچھوں راہ سوکھ للو می دوہائی یمرن جدوکھ کیا زہ کر وچھوں راہ سوکھ للو می دوہائی یمرن جدوکھ موسوم فل ونی لال رخ
ام ہر دنے ززرا کم زہر غم کرنوش میں کم کم ستم ویتر میں کیا کیا بنے اے دوست سے زائد صاحب بات گیوان گیوان گوز میں تھوڑا ایموشنل کہ یہ بات ییل تم ریکارڈ اس کران راج بیگم جی اس ایک دو سٹوڈیوس مس دمس تلز اخ بات گیو سانہ خطر تمو گیو یہ بات پتہ آئے تم اچھن مز اوش دمس تہ کیا دمن یہ ساری کھت دلس نزدیک تم کن کور میں آج پیش ویسے وحید بھائی میں بھی یہ گانا سنتے سنتے اور مسعود بھائی بھی اس موڈ میں آ چکے ہوں گے یقیناً چھیم ستم اس کا جہاں بہترا ہوں کہ بہت سارے ایسے فنکار ہم سے بچھڑ جاتے ہیں راہوں پہ بہرحال موتک جام چھو ہر کس چھو کم ظاہری غم کر نوش میں یہ چھپیوان نوش نوش کریں اور یہ بچھڑ جاتے ہیں لیکن بچھڑنے کے ساتھ ساتھ اپنے پیچھے جو میں نے ابتدا میں کہا تھا نقش پا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں تو ان پہ چلنے کے لیے ہمارے ساتھ جو اس وقت آپ بیٹھے ہیں اللہ کرے آپ کا فن اور چلا پائے آپ سب آمین سب جو محبتیں اس وقت بانٹ رہے ہیں ہمارے ساتھ ایک اور بات بلال بھائی آپ نے بھی اور وحید بھائی آپ نے بھی محسوس کی ہوگی کہ بہت سارے فنکار آپ نے بھی زندگی میں دیکھے ہم نے بھی دیکھے ہیں زاہد بھائی نے دیکھے ہوتا ہے ایک فنکار میں وہ میں ہوں کہیں نہ کہیں وہ ایگو ایگو بالکل جیسا ہوتا ہے کہ میں ہوں بالکل لیکن جب آپ راج بیگم پدم شری راج بیگم کی بات کرتے ہیں تو کہیں ان میں وہ ایگو نہیں تھا وہی تو ان پہ مر مٹنے والی باتیں تھیں کہ جب ان سے ملتے تھے بہت ہمبلی اور ہمیشہ میرے دائیں ہاتھ کو چومتی تھی ہمیشہ ہی مجھے یاد ہے آج بھی میں ایسے ہاتھ کو کرتا ہوں تو مجھے راج بیگم جی یاد آتی ہیں اتنی ہمبلنس اور صرف دعائیں دیتی تھی آپ اچھا گاتے ہیں اللہ آپ کو اور ترقی دے اور اتنا ساتھ ساتھ کہتی ہے کہ اپنے کشمیری میلوڈیز جو ہیں ان کو ضائع مت ہونے دیں نہیں مجھے بھی یاد ہے کہ ہم بھی مطلب چھوٹے ہی تھے جب ریڈیو کشمیر جایا کرتے تھے تو اکثر وہ جو ملتی تھی وہ کہتی تھی تو موقع پر نیا پانس پانس جو بات بالکل ان کے وہ یہ الگ سے ان کے جو الفاظ ہوتے تھے ان کے انتشم ایسے لگ رہا ہے جیسے راج بیگم جی حبیبی اس وقت ہمیں سن رہی ہے ہم بہت عرصے تک اس کو سنتے رہے مشباسان محمد جی یقیناً آپ بھی اپنے ٹریبیوٹ کے ساتھ تیار ہوں گی کچھ نہ کچھ تو ٹریبیوٹ آپ کا بھی ہوگا حالانکہ جو تم بات گیمت تم آل ٹائم فیورٹ مین بٹ اخ بات زن وید سر تہوسو کورمت میوزک بنومت تک مشرو تھس جانان تو یہ میرے دل کے کافی قریب ہے اور مجھے لگتا ہے موقع بھی صحیح ہے یہ گانا پیش کرنے کا یہ کیا بات ہے
क्या बात है, क्या बात है, बहुत भला कित पटे सुने सोना कि बारिया कम आसन ये मने पता है इसके ये कलाम तिको हुन छु रसा जावदन सबुन कलाम रसा जावदानी कुनी तौर फिक मोहताजन भले पाइशे और मौसिकार इसके कैसर कलंदर साहब जिन्होंने इसकी मौसिकी दी है। और नाज़रीन मोहतरम कश्मीरी में एक सिंबल है अश्वना कशिर पट दैद तो राज बेगम जिक्र फनच दैद इस कंट्रीब्यूशन इस तरह अंदाज दूर तथ पे कत कर राज बेगम पे करो बे कत तोर जन वादी हिंद मायनाज गुलकार पे पे आई पे पेद कंट्रीब्यूशन किस करा उनकस खराज अकीदत पेश करा तो इस युद्ध कंट्रीब्यूशन राज बेगम सुन तथ पे पे कत कर पे एक्सपीरियंस तथ पे करो बे कत मगर बे वक्त उनकस प्रोग्राम में वक्त के बाद अभी फौरन हाजिर होते हैं। देखिए ना टीवी, कोई चैनल साफ आता तो कोई बेकार। तो फिर केबल डिजिटाइजेशन ही सही रहेगा, शहरों की तरह हम भी सेटअप बॉक्स लगवा लें। बेस्ट आइडिया पापा, साथ ही साथ मूवी ऑन डिमांड, गेम्स, इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्राम्स, गाइड रिकॉर्डिंग सुविधा जैसे कई फीचर मिलेंगे। हाँ, हम जितने चाहें उतने ज्यादा चैनल चुन सकते हैं। हम जो भी चैनल चुनेंगे वो सब के सब अच्छी पिक्चर और साउंड क्वालिटी में आएंगे। 31 दिसंबर 2016 तक देश भर के सभी ग्रामीण क्षेत्रों में केबल टीवी डिजिटाइजेशन अनिवार्य है। नाज़रीन गुड मॉर्निंग जैन के मैं आपका फिर एक बार खैर मकदम है और आज हम महान गुलकारा और फनकारा और ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं राज बेगम जी को और हमारे साथ आज हमारे ही चहेते कलम फनकार बैठे हुए हैं। इनसे ज़रूर और गुफ्तगू करेंगे और इनसे ज़रूर एक ट्रिब्यूट के तौर पे इनकी फनकारी का एक और नमूना देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप तक पहुँचाएँगे आज के अखबार की सुर्खियाँ। पहला अखबार तो मिरर ऑफ कश्मीर जिसमें चेदे चेदे प्रोग्रामों की डिटेल्स भी होती है जो दूरदर्शन केंद्र की कश्मीर चैनल से टेलीकास्ट होते हैं, आज उन्हें देखिएगा जरूर। और ये खबर इसे ले रहे हैं कि जेके बैग्स अवार्ड इन एनवायरमेंट सेक्टर। मेरे पास उर्दू रोजनामा है, उर्दू रोजनामे की दो सुर्खियां आपके साथ शेयर करना चाहेंगे नाजर मोहतरम। पहली सुर्खी है कि इम्तहानी मराकज के बाहर सख्त तरीन हिफाजती इंतजाम का फैसला किया गया है, स्कूलों में तदरीस और गैर तदरीसी अमले की हाजिरी को यकीनी बनाने के हिदायत भी जारी कर दी गई। इसी अखबार की एक और सुर्खी आपके साथ शेयर करेंगे, जम्मू में सेक्रेटेरिएट खुलने के पहले दिन सख्त हिफाजती इंतजाम। लेकिन कल से खुलेंगे सेक्रेटेरिएट और इंतजाम भी मुकम्मल हो चुके होंगे। और ये खबर ले रहे हैं कि उर्दू रोजनामे से गिरफ्तारियों, बंदूकों और जेल खानों से मसाइल सुलझ नहीं जाते, चीफ मिनिस्टर महबूबा जी मुतासर अफराद के जख्मों का मुदावा करने के लिए नक्श राह तैयार करने की हिदायत। मेरे पास अंग्रेजी रोजनामा है और अंग्रेजी रोजनामे की एक सुर्खी है कि कश्मीर स्कूल्स शुड बी रीओपन्ड, यशवंत सिन्हा। और ये खबर एक अंग्रेजी रोजनामे से, विकास विश्वास टू बी कॉर्नरस्टोन्स ऑफ द इनिशिएटिव्स फॉर जेंड के प्राइम मिनिस्टर। और ये कौश अखबार आख दिलचस्प खबर, दिलचस्प खबर तुंद खर तेज प्रथान फैन आसान ये फैन आतस वोत इरफान पठानस मुतलिक खूबसूरत खबर अख। इरफान पठान कुर सऊदी अरबस मज रोजान भारतीय कोर सिका। बहरहाल ये मेरे पास भी एक अंग्रेजी रोजनामा और खेलों के हवाले से सुर्खी है क्योंकि ये हमारी रियासत के लिए शान का फर्स्ट है वो जो यहाँ पे जो साइकिलिंग में जो इसमें हिस्ट्री कायम की गई यहाँ के जो हमारे जो लड़के हैं तेली बैग्स गोल्ड एंड मंसूर ब्रॉन्ज फॉर जे एंड के जो साइकिलिंग का जो नेशनल जो चैंपियनशिप का मुकाबला हो उसमें हमने ये हासिल किया तो उनको भी हमारी तरफ से ढेर सारी मुबारकबाद। जी जो यहाँ से बात वहाँ पहुँचती है जहाँ पे हम एक आवाज़ की बात हम कर रहे थे, ट्रिब्यूट हमने भी जब उनका मखसूस प्रोग्राम एक खसूसी प्रोग्राम यहाँ से टेलीकास्ट हुआ था उसी दिन 26 अक्टूबर शाम सबने जितने भी उनके साथ वाबस्ता रहे हैं या जो उन्हें चाहने वाले उनके हैं उन्होंने बहुत अच्छा ट्रिब्यूट दिया था। और उन्हें एक शख्स ने तो बहुत ही मोतबर तरीके से ये बात भी की थी कि अगर राज बेगम को हम आशा भोंसले अब कश्मीर कहेंगे तो ये कम नहीं है। मैं तो ये कहूँगा कि नाइट एंगेल थी अगर कश्मीर की मेलेडी कोई बेगम श्री राजा साहब यकीन आसान वनक ये कैन जन बड़े मुतशर गई तो जज्बात गई
मैं खुद नोट कर रहा था वहीद भाई की आंखों में आशिक आ गए जब उन्होंने याद किया कि कैसे वो उन्हें प्यार से चूमा करती थी उनके दाहिने हाथ को. उसी प्यार के साथ आप कौन सा ट्रिब्यूट पेश करना चाहेंगे? जी जी बकर जोन बर्थस अख पेश छु फिराक सुबन कलाम कंपोजिशन से कैसर कलंदर सबनियस हजरत मखपुरन बरसाओ सुबह सुबह. वाह क्या बात. बिल्कुल मखपुर आवाज़ है सच. मखपुरन बरसाओ सुबह सुबह ओंद पोक मुशिका सुबह सुबह मख प्रन बारचा यादस यादस फुलंजी पोषा यादस यादस फुलंजी पोषा वफ़हस तरद्रा सुबह सुबह वफ़हस तरद्रा सुबह सुबह ओंद पोक मुशिका सुबह सुबह मख प्रन बरसा. क्या बात है क्या बात है क्या बात है. कालती आयो पाने आयो कालती आयो पाने आयो पाने बे आ सुबह. क्या बात क्या बात. सुबह ओंद पोक मुशिका सुबह सुबह मख प्रन बरसा. वाह वाह क्या बात है क्या बात है क्या बात है. हजरत कहते हैं ना सब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई. सब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई. खाक में क्या सूरतें होंगी कि पिन्हा हो गई. अत मेजमस कम रूह छन गसान शपान किया मगर तुम जिसम शपान कम आवाज़ शपान मगर यह आवाज़ यजन अश कशीर मज ग्रजान रस सरोज विनती ग्रजान. और आज भी हम उन्हें ही याद कर रहे हैं खासकर इम साथ इसका अच्छे कारण कि वोमन फोक कई दुत तेम जरूरत कैसे उन्होंने अदा की. बिल्कुल कैसे फनकार फिर निकल आए वहाँ से लेकर आज तक. जैसे आपने बहुत सारे फनकारों की बात की आज भी हमारे साथ माशाल्लाह हमारे दो अच्छी फनकार हैं और भी हैं जिनके वही साहब ने भी जिक्र किया माशाल्लाह. जब हम देखते हैं खासकर इसी स्टूडियो में हर एक फनकारा के साथ हमने भी मुलाकात करते हुए जब भी याद किया तो अपने बड़े बुजुर्गों को ज़रूर इसलिए याद करते हैं कि अगर जन इस पन्नस्त जड़न से वाबस्त रोज़ लिखें फिर हम तिलराव बिखर जाएंगे. उसी से साथ जुड़े हैं जैसे शाही साहिबा भी मुझसे अभी बात कर रही थी कि हम जुड़े हैं अपने गुरुओं के साथ. उसी गुरु को आप कैसे श्रद्धांजलि पेश करेंगे ज़रूर सुनना चाहेंगे. आपसे भी कोई मुख्तसर नगमा. जी बिस्मिल्लाह. मैं
پرانی مائے گوئی سے کیا مشرو تس ون چھم میں کیا رہا بھائی صاحب اس میں مشرا واقعی بہت ٹریبیوٹ گیا وی کے راج بیگم جی یاد کریں راج بیگم جن بخشے ہوئے جو راستے ہیں ان پہ چلنا جی ہم کہیں بھول تو نہیں جاتے ہیں بہت سارے لوگوں کو بہت سارے لوگوں کو ہم بھول جاتے ہیں کل بھی ہم ایک جگہ ملے ہوئے تھے بلال صاحب بھی ہیں ہم ایک میٹنگ میں تھے وہاں بھی یہی باتیں ہو رہی تھی کہ ایسی سم بڑ عظیم فنکار گئی یم سات تم زندہ اہسک نم تہند خطر کہین کر اتنا ونان مرت مرتب کھالن سہ کران ثورن دہن یاد تھوان رتس یاد تھوان مگر اس امس فنکارس مقام تو امس ڈیوز گھن زندگی مز ملن تم ملان ملان چاہے سوسائٹی طرف سان سماج طرف چاہے گورنمنٹ طرف یا سانو کلچرل انسٹیٹیوشنو طرف سن بڑ فنکار غلام حسن صوفی صاحب آز آس خالی کنس یاد تہد یوت کنٹریبیوشن لائٹس مز چھکر مز اخ نوجوان انسان ست کتا اچھا وجے کمار ملا بالکل تھو آرٹسٹ وت سنس جموں کشمیر مز غلام نبی شیخ صاحب اللہ تعالیٰ کرنک مغفرت تیت ہونہار فنکار تو بی تم بوڑ کنٹریبیوشن اس آز کاروان چلان قیصر نظامی منیر احمد میر قاضی رفیع بلال بچس عبدالرشید فراش مرحوم شاہیچ محمد چھ سیاجس ایوری بڑی تم ہر کان کورمت انکریج پن فن کور تم قربان اس فنکارن پہ تم ریڈیوس مز پیکس تتھی فنکار گئی اس مشید نسیم اختر زون بیگم ریسنٹلی حسن صوب سٹیٹ ایوارڈ نہ حظ وجے ملا شکا دیتا بہت ونان مطلب فنکاروں کے ساتھ بالکل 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 فنکار جو ہمارے ہیں جو اداکار ہمارے ہیں گلوکار ہمارے ان کے ساتھ ہمیشہ ستم ظریفی رہی ہے کہ جس طرح کی ان کی پذیرائی ہونی چاہیے جو ان کا حق ہے ہم کبھی ان کا حق ادا نہیں کر پا رہے نہ سرکاری سطح پہ نہ غیر سرکاری لیکن ایک چیز بڑی یہ میں کہوں گا کہ حیرت مناک تو نہیں ہے لیکن ایک خوشی والی بات ہے کہ راج بیگم جی کو بہت ساری چیزیں مل چکی کیونکہ راج بیگم جی ماشاء اللہ 90 سال تک ہمارے بیچ میں رہی اور راج بیگم انہیں اپنا لوہا منوایا نہیں رہے کشمیری میوزک میں جہاں تک خواتین کا سوال ہے ایک پلر ہے انہوں نے شروعات کی تو اگر ان کو بھی نہیں دیا جاتا تو مجھے حیرانگی کم سے کم نہیں ہوتی کیونکہ ایسے یہ ساری چیزیں پولیٹکس کا شکار ہوتی ہیں بیک ڈور انٹریز ہوتی ہیں اور ہم جیسے فنکار بہت چھوٹے فنکار ہیں ہم ان چیزوں کے لیے کام نہیں کرتے ہیں ہم اپنی اسٹیج کی خدمت کرتے ہیں آرٹ کلچر کی لیکن جہاں تک آپ کے سوال کا جواب ہے کہ بہت کچھ ہم بھول جاتے ہیں میں نے کہا ذکر کیا کہ ایسے بڑے فنکار ان کے لیے ہم کبھی بھی نہیں ہم چھوٹے فنکار ہونے کے باوجود بھی کبھی کبھی سال میں ایک بار ان کا دن منا ہی لیتے ہیں لیکن کلچرل جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو یہ منڈیٹ ہی جیسے نہیں ہے کہ ہم کسی کو یاد کریں یا کسی کی دیکھ لیجئے اگر نئی جنریشن ہماری آتی ہے 25 سال بعد 50 سال بعد ہم ان کو بولیں گے راج بیگم کے ہمارا کیا اثاثہ ہے جو ہم ان کو دکھائیں گے کہیں ہم نے ان کی کوئی ڈاکیومنٹری ان کے گانے ان کی لائف ہسٹری ان کی بایوگرافی پرزرو کی ہے نہیں کچھ نہیں کیا راج بیگم جیسی فنکارہ کا ایک
एक बड़ी लाइब्रेरी होनी चाहिए थी, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन, उनके कैसेट्स, उनकी लाइफ हिस्ट्री, उनके स्टैचूज, उनके फोटोग्राफ्स के, ताकि हम एक जनरेशन जो आए वो रिसर्च करे राज बेगम ने कहाँ से शुरू किया और किन हालात में शुरू किया और कहाँ तक। तो एक्चुअली उन्हें ढूंढना नहीं पड़ना चाहिए, आज ऑनलाइन सब कुछ होना चाहिए, डिजिटलाइज। ऐसे गुलाम हसन सूफी साहब है, विजय कुमार मल्ला साहब है, हमारे उस्ताद मोहतरम गुलाम मोहम्मद साज नवाज सूफियाना के बहुत बड़े आर्टिस्ट, नसरुल्लाह खान साहब जो कि कश्मीरी क्लारिनेट के इतने महान। अच्छा, आजकल जो हमारे हयात हैं भजन सोपुरी साहब, भजन सोपुरी उन पे काम होना चाहिए था, विजय कुमार मल्ला पे काम होना चाहिए था, हमारी तो बात ही नहीं, हम तो उस काबिल है ही नहीं। वही मैं कह रहा हूँ कि स्टेट की ये जिम्मेदारी होती है, हमारे इंस्टीट्यूशंस की जिम्मेदारी होती है कि इस फन को प्रिजर्व करें। प्रिजर्व इन्हीं चीजों से होता है, उनकी बायोग्राफी बनाए। ये बात काफी ना वो बड़ी गहराई के साथ, संजीदगी के साथ महसूस की गई कि इस बार जब हम जब उनका इंतकाल पुरमलाल हुआ, सब वहाँ पे गए थे, आर्टिस्ट कमेटी वहाँ पे थी, सरकारी सतह पे जिस तरह से होना चाहिए था बिल्कुल नहीं, तो वो मिसिंग था वहाँ पे। देखिए, अब मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि राज बेगम जी के इंतकाल पर कम से कम एक दिन स्टेट का सोग मनाना होना चाहिए था। अब देखिए साउथ में या कहीं यूरोपियन कंट्री में देखिए, जब इतनी बड़ी फनकारा या फनकार का इंतकाल होता है तो उनके स्टेच्यूज बनते हैं और तीन तीन दिन लोग छुट्टी होती है। तो राज बेगम जैसी फनकार, बल्कि यहाँ के चीफ मिनिस्टर साहिबा को मैंने इतला दी कि राज बेगम जी का इंतकाल हो गया, उनको पता भी नहीं था। तो मैं ये एक्सपेक्ट करता था कि एक दिन कम से कम हम सोग मनाए, बिल्कुल। इतनी बड़ी फनकारा थी राज बेगम, یعنی اس کو یہ ونت کہ یم سات زن خدا نخواستہ یم سات یہ مہان فنکار اس نش دور سپدان اچھ وار وار پہ تم نش یاد حوال تہ دور سپدان سر اب سوگ کی تو دور کی بات تھی جی کوئی ریپرزینٹیٹو بھی نہیں آیا ان کے یہاں چہروں پہ سرکار کی جانب سے سرکار کی جانب سے صحیح بات ہے کوئی آیا نہیں مطلب یہ دور کی بات ہے سوگ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں ہونا چاہیے تھا مگر کم سے کم یہاں ریپرزینٹیٹو کہاں تو پہ بہ گورنمنٹ ریپرزینٹ کران یہ کران یہ ات سہذیت سیت کوئی نہیں ہے۔ یہ افسوس، دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک تو یہ بھی پتہ چل چکا ہے کہ پہلے جب راج بیگم اکثر بیشتر جو ان نغمے وہ ریکارڈ نہیں ہوتے تھے، لائیو زیادہ ہوتے تھے، چاہے صد ریڈیوز موزش تما تیمو چھ ساس بج بہت تیمتی گئی میں جمزن کو نہیں جائے جمزن کو جائے موجود ہی ہاں بالکل۔ ان پہ جو ریسرچ پیپرز کچھ آئے ہیں مقامی اخبارات میں، ان میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ بہت ساری ایسی بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں کہیں ریکارڈ میں ان کی نہیں ملے گی۔ کوشش کرو پاتکن گو ماضی میں جو کچھ بھی ہوا اسے چلو اس سے سبق سیکھ۔ آپ نے بات چھیڑی تو ہم نے بولا کہ ہونا چاہیے تھا، بہت ضروری تھا۔ اور دیکھیے ہم اس ادارے دوردرشن سری نگر کے بہت مشہور ہیں جی، ایٹ لیسٹ انہوں نے یہاں ایک پروگرام خصوصی اور ہمیں ٹریبیوٹ دینے کا موقع دیا۔ تو ایسے پروگرام یہ ریڈیو سے بھی ہونے چاہیے تھے، ہمارے کلچر اکیڈمی سے بھی ہونے چاہیے تھے، اور باقی آڈیٹوریمز بھی ہونے چاہیے تھے راج بیگم پہ یاد کرنے سے ہی۔ دوردرشن نے عطا کیا اتنا، ریڈیو نے جو باقی جو کلچر ادارے ہیں انہوں نے حق ادا نہیں کیا۔ بہرحال کوشش یہ کریں کہ ہمیں حق ادا کرنا ہے سنگرز کی۔ ہم ریکویسٹ اور اپیل کر سکتے ہیں اپنے جو ہماری اتھارٹیز ہیں کہ جتنے بھی ان کے نغمات ہیں، جتنے بھی ان کے گانے ہیں، ان کو ڈیجیٹلائز کیا جائے تاکہ ہماری جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، جو ہماری نیکسٹ جنریشن ہے، جو یوتھ ہے، وہ ہمیں انہیں دکھانے کے لیے کچھ ہے، انہیں ڈھونڈنا نہ پڑے، ان کے ہاتھ میں ہو سب کچھ۔ تو یہ فنکاروں کی آواز ہے راج بیگم جی کو ٹریبیوٹ کے حوالے سے بھی یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ اور ویسے بھی چنا ونا کے ہزاروں سال نرگس اپنی بیٹی روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے پیدا، ایسے دیدور تو بہت کم ہوتے ہیں، لیکن آخری لمحات پروگرام میں ہم یقیناً چاہیں گے کہ کچھ اور ٹریبیوٹ کے طور پہ پیش ہو۔ محمد جی آپ سے شروع کریں، کوئی راج بیگم کا کوئی ایک دو لائنیں ہی آپ گائیں ٹریبیوٹ کے طور پہ۔ روم گیم شیشس میں اکثر گاتی ہوں جب بھی پرفارم کرتی ہوں، اور یہ ایک بہت اچھا لگتا ہے کہ ہم ابراڈ پرفارم کرتے ہیں، کہیں بھی پرفارم کرتے ہیں، تچ چھان آندا پن راج بیگم ان کا بہت اگے تو اشپنوات پنس ادبی انداز اس میں راج بیگم کی آواز محمد جی ہائی ٹیک۔ تھینک یو۔ روم گیم شیشس پہ گر گوبان میوں ساکیا وئی ترٹا جانان میون جانان میون روم گیم شیشس بے گر گوابان میون ساکیا و
کمپوزیشن اس ونکے سے اسی. اور جب بھی پدم شری راج بیگم کی بات ہوتی ہے, ایک ایسا چنار, ایسا تناور چنار جس کے سائے میں کئی پھول کھلے, سبزہ اگا, بہت کچھ انہوں نے اپنے سائے میں پنپتے دیکھا, بہت کچھ سہا, بہت کچھ دیکھا. تو سوئی وہ جو چنار کا جو درخت ہے, جو اس کا جو سایہ ہے, اسی سایہ میں جو ہماری جو نئی جنریشن سنگرز کی ہے وہ پنپ رہی ہے. اور ایک اور بات آپ لوگوں نے محسوس کی ہوگی کہ جب ہم ان کی شخصیت کے حوالے سے بات, آپ کبھی وہ غیر ضروری طور پر ان کے چہرے پہ آپ ہنسی نہیں دیکھیں. ایک پرمغز خاتون, بہت ہی شائستہ, بہت ہی حلیمانہ انداز میں کلام کیا کرتی تھی. تو ات مز میں ارشاد صاحب ہیر کھسان, تمس ون دس کیا ارشاد صاحب خیرتی ہے دن ہے اتھ یہ راج بیگم جی ایڈمٹ بہس وی تم وارڈس من خبر تو بس وچان راج بیگم جی ٹھیک پہ بہت دس کی خیرتی ہے تہ کیا دلیل دن کہین گبریا بس ٹھیک پہ مطلب مجھے اس زنگن گمس کتنا پرابلم تو ون دن پگہ کران ڈشا ایون ارشاد صبس ون مے دس ونو تر وحید صبس فون یا باقی تم دپ ضرورت چھ کی مگر راج بیگم جی وچ میں تتھ کن تتھ بہت کہ مطلب زن اس عام نا سہ بڑ عام سہ ڈاؤن ٹو ارتھ ون تتھ کن کت کر سارے ست کت ایون کہ تمس لرے اس بیا بیمار تمس پریشان ٹھیک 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 کھیو تو وی کی سہ رپو یہ ٹھیک پہ اصل پہ مطلب یہ اس شخصیت سہ راج بیگم جی ہن کی ایسی عظیم شخصیت ہر کوئی نا دل سے ان کی عزت کرتا ہے, عام نفر سے ہر کوئی دل سے عزت کرتا ہے. رائے صاحب اخ ذہنس من چھ سوال اخ عبران کی یم سات زن نسیم اختر یا راج بیگم اس کا اچھے سے کرن انہوں نے فوکس زندہ رکھنے کے لیے اپنی پوری فنکاری کو مطلب پورا اس میں جان ڈال دی تھی. ممکن یہ زن تو ماشاءاللہ یہ گرو کے سامنے تو بیٹھے ہی ہیں آپ, جو آپ فوک کس حد تک اور زیادہ بہتر طریقے سے سامنے لانے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے, اگر فوک مود خدا نخواستہ دل سے ہمارا کلچر متزلزل ہو جائے. دیکھیے زاہد صاحب, اس کر وحید صاحبن میں مل کے باقی آرٹسٹ ساروی اخ کوشش امہ برہ کور اس اخ ژور پانچ رت برہ اس کور کنسرٹ اخ تتھ مز کر اس یہ کوشش کہ اس گیو فوک کمپوزشن اوکے تو نئیس انداز مز گیو تھوڑا بہت وقت سیت سیت آسان تھوڑا چینج ضروری یہ آسان ضروری مگر اس یاد تھا کہ اس گھس کمپوزشن ہند سہ میچر سہ رس سہ سوز اس فوکس من سہ گھس راون کی باقی چیز اگر اس انوالومنٹ باقی چیزن ہن کرو ہو رس گھس ہاں یوتھ کے لیے ہاں بالکل تو اس کر کوشش وحید صبن میں یا باقی آرٹسٹ کوئی ہے ایسا جو راج بیگم جی نے فوک جو گایا ہو اور آپ نے اس کو تھوڑا سا مطلب ماڈرن طریقے سے ابھی ہم نے سٹارٹ کیا. صاحب جب راج بیگم جی کے گانے ہم نے ری ریکارڈ کیے محمد کی آواز میں تو اس میں ہمیں تھوڑا آرکسٹریشن جو ہے انسٹرومینٹیشن جو ہے اس میں نئی ارینجمنٹ میلوڈی وہی رکھی جسٹ کنن گس اصل لگن نئی جنریشن گس ٹھیک ٹھاک بات سننا پسند کریں پھر اس کا ویڈیو بھی کیا تو اس سے تھوڑا سا اور بھی بوسٹ ملا اس کو. لیکن فوک ہماری بیس ہے, فوک اور صوفیانہ اگر کشمیری موسیقی سے دور اس کو ہٹا دیں تو ہماری کشمیری موسیقی ختم ہو جائے گی. تو کوئی ایسا جو آپ چاروں کوئی ایسا کوئی ایسا ان کا فوک گانا جو آپ چاروں اکٹھے مل کے آج ہمارے ناظرین تک پہنچائیں. میرے خیال سے وہ گلریز سے بہتر کیا ہو سکتا ہے, گلریز سے جو ان کا جو گلریز مقبول شاہ کالوری صاحب ایک ہی گا سکتا ہے. صبح تھوڑا ایک نوٹ کم کریں. صبح پھول بلبل تل شور گو گا
گیس بیدار مژرم چشم شہلا صبح پھل بلبل اوتل شور گو گا گیس بیدار مجرم چشم شہلا نجوٹھوں باغ نئی آواز بلبل نجوٹھوں باغ نئی آواز بلبل. یہ گلریز ایسا شہکار ہے جو راج بیگم جی نے گایا ہے اور اسے جاویدات بہت ایک روح بخشی ہے اس گانے میں. ہر جہاں بھی ہم کنسرٹ کرتے ہیں, جہاں بھی ہماری محفلیں ہوتی ہیں, تو کہتے ہیں کہ اس کی فرمائش ہوتی ہے. اور ہمارے جو اپنے گانے ہیں ان سے پہلے راج بیگم جی یا غلام حسن صوفی صاحب یا وجے ملا جی کے گانوں کی فرمائش آتی ہے, تو اور ہم فخر سے وہ گانے گاتے ہیں, ان کے ٹریبیوٹ کے طور پہ گاتے ہیں, اور ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ کتنے بڑے فنکار تھے کہ آج 50 سال کے بعد بھی جو ریکارڈنگ ہوئی پہلے 50 سال کے بعد آج بھی فرمائشیں آتی ہیں. وحید بھائی, شاہی صاحبہ اور راجہ جی اور محمید جی, محفل گشت زوئی اند تکیہ جی, ہم ساتھ اس نے بیٹن فنکار ہنس کا تھس کرو, یہ سلسلہ ہمیشہ قائم رہے گا, اور خدا کرے کہ ہم کسی کو نہ بھول پائے, اور یہ ہمیشہ تازہ رہے ہماری زندگی میں. جو ہیں ہمارے ساتھ ان کو بھی ہم احترام کی نگاہوں سے دیکھتے رہیں, اور جو ہم سے بچھڑ گئے ان کو بھی ہمیں ہمیشہ شردانجلی پیش کریں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ, آپ کا بھی بہت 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 شکریہ. سناظرین, یقیناً آج یم نے یادن مز روز توتانیت یوتانیت زن یم آواز اس مز موجود چھ, تو یم آواز چھن زہی مران, یہی آوازیں اپنے نقش پا چھوڑ کے اور سارے کاروان کو چھنا منان. میں تو اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا. یہ کارواں سلامت رہے, اسی دعا کے ساتھ آج آپ سے رخصت. انشاءاللہ کل پھر ملیں گے اسی پروگرام میں جس کا نام ہے گڈ مارننگ جین کیئر.